السلام عليكم ناظرين. تو ویری ویری بگننگ اینڈ سیم نیوز کا قصہ ہے. آج کی تو بہت ہی بڑی سیلبریٹی ہو رہی ہے سب کے آگے, تو اس کی دیکھ کے صحیح آج آپ کو اسی میں بتانے والے دھیان ضروری ہے. اس کی جو ہے اچانک بہت زیادہ طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے جو ہے ہاسپٹل لے جایا گیا, اور ہاسپٹل میں ڈاکٹر نے کہا پلیز نو مور, تو اس کی جو ہے ڈیتھ ہو گئی. تو یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت ایسے وائرل ہونے لگی ہے. تو اس مزید دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئکن دبائیں, لائک کریں, کمنٹ کریں. تھینکس فار واچنگ. لیٹس مور اپڈیٹ. تھینک یو سو مچ.